السلام علیکم پیارے بچوں، میں یہ ویڈیو کلاس UKG کے لیے لے کے آئی ہوں، جس میں ہم پڑھیں گے لیسن نمبر 2 سے ساؤنڈ آف ای اینڈ اے۔ اب ہم یہاں سے پڑھیں گے۔ لیٹ اس اسٹارٹ۔ نیم 2 things which begin with letter E and A۔ دو چیزوں کا نام جو لیٹر ای اور اے سے شروع ہوتا ہے، وہ چیز ہم پڑھیں گے۔ یہاں پہ آپ پکچر میں دیکھ سکتے ہو، کچھ پکچر ادھر دیا گیا ہے۔ پہلا پکچر ہے ایگ، EGG ایگ۔ یہ ایگ کا پہلا لیٹر کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ ای سے شروع ہو رہا ہے، EGG ایگ۔ یہ کیا ہے؟ بیٹ ہے، BAT بیٹ۔ یہ ای سے شروع نہیں ہو رہا ہے، اے سے بھی شروع نہیں ہو رہا ہے، مگر اے یہاں بیچ میں ہے، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا ہے آئی، EYE آئی۔ یہ بھی ای سے شروع ہو رہا ہے، EYE آئی۔ اب یہ ہے ایپل، APPLE ایپل۔ یہ بھی کون سا ورڈ سے شروع ہو رہا ہے؟ اے سے شروع ہو رہا ہے۔ تو ایگ، بیٹ، آئی، ایپل، ان کا پہلا ورڈ کیا ہے؟ اس کا ای ہے، اس کا بھی ای ہے، اس کا اے ہے۔ اس میں اے ورڈ بیچ میں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح یہاں پہ ورڈ اینڈنگ وتھ EE اینڈ EA، یہاں کہہ رہے کہ ورڈ اینڈنگ مینس آخر میں کون سا ورڈ آ رہا ہے؟ EE اور EA۔ اس میں ہم پڑھیں گے یہاں سے بی کہتے ہیں مکھی کو۔ اس کا لاسٹ میں ورڈ کون سا آ رہا ہے؟ EE آ رہا ہے۔ یہ سیڈ ہے، SEED سیڈ۔ اس میں بیچ میں آ رہا ہے ورڈ، EE بیچ میں ہے۔ پھر اس کے بعد JEEP جیپ، اس کا بھی ڈبل ای بیچ میں ہے، جیپ۔ PEAP، اس کا لاسٹ میں ہے EA، PEAP۔ SEAC، اس کا بھی لاسٹ میں کون سا ورڈ آ رہا ہے؟ EA، SEAC، لاسٹ میں ہے EA۔ TEAT، اس کا لاسٹ میں کون سا ورڈ آ رہا ہے؟ EA آ رہا ہے، TEAT۔ BEEB، SEED سیٹ، JEEP جیپ، PEAP، SEAC، TEAT۔ تو بچوں آج ہم یہیں تک رکھیں گے، اس کے بعد اگلے ویڈیو میں ہم یہاں سے آگے پڑھیں گے۔ باقی والسلام۔